قائد اعظم کے مزار پر آرمی، نیوی اور ایئر فورس چار چار مہینے کے لیے گارڈ کی ذمہ داری سنبھالتی ہے۔ 23 مارچ کو نیول اکیڈمی کے کیڈٹ پاکستان آرمی سے گارڈ کے فرائض سنبھالتے ہیں، جبکہ 14 اگست کو پاکستان ایئر فورس اکیڈمی کے کیڈٹ پاکستان نیوی سے گارڈ کی ذمہ داری سنبھالتے ہیں، اور آج کے دن یعنی 25 دسمبر کو پاکستان ملٹری اکیڈمی کے کیڈٹ پاکستان ایئر فورس سے گارڈ کی ذمہ داری سنبھالتے ہیں۔ اب اکیڈمی سینئر انڈر آفیسر کی ورڈ آف کمانڈ پر پاکستان ملٹری اکیڈمی کا دستہ قائد اعظم کے مزار کی گارڈ سنبھالے گا، اور اگلے 4 ماہ تک پاک فوج کی گارڈ اس مقدس فریضے کو سر انجام دے گی۔ اب اس وقت پاکستان ایئر فورس کا دستہ گارڈ کی ذمہ داری بخوبی سر انجام دے کر قائد اعظم کے مزار سے رخصت ہو رہا ہے۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کی اعزازی گارڈ نے مکمل طور پر گارڈ کے فرائض سنبھال لیے ہیں۔ ملت ہے جس جاں ہے محمد علی جناح، ملت ہوئی ہے زندہ پھر اس کی پکار سے، تقدیر کی عزا ہے محمد علی جناح۔